सबकी बात, आवाज हर इंसान की। इमाम का मकसद उम्मत की इस्लाह था। बात मेरी पहुंची आप हजरात तक। अब ये सवाल पैदा होता है कि आखिर हमें कौन सी इस्लाह की जरूरत है। क्या हम खाना सही से नहीं खा रहे हैं तो इमाम हमें खाना खाने का तरीका सिखाएंगे? जी, क्या हम इल्म हासिल नहीं करते सही से, जो आके इमाम हमें सिखाएंगे तुम्हें इल्म कैसे हासिल करना है? आखिर कौन सा अम्र है कि जिसमें इस्लाह की जरूरत है? बिल्कुल वाज़ेह तौर पर बात करना चाहता हूं अजीजों। देखिए, बात यहीं पर रोककर, और इसको जहन में रखिएगा कि कौन सी इस्लाह की जरूरत है। हालांकि इसको मजलिस में इंशाल्लाह बयान करेंगे, लेकिन ये तो खुतबे के तौर पर, ताकि आप हजरात के जहनों में ये जगह बन जाए कि किस चीज की इस्लाह की हमें जरूरत है। दुनिया में कितने बड़े बड़े हादसे हुए, बड़े बड़े हादसे, हजारों हजार साल की तारीखें सिर्फ कागज के सफहात पर मौजूद है, बस इसके अलावा कुछ नहीं है। लोगों के दिलों में उन तवारीख की याद नहीं है। बड़े से बड़ा सानेहा अगर दुनिया में हुआ है तो वो सिर्फ कागजात पे तहरीर है, इसके अलावा कुछ नहीं है, बस वो किताब खानों में महफूज है। तन्हा तारीख़ इस दुनिया इंसानियत में तन्हा वाक़े करबला ऐसा सानेहा है कि जो आज तक जिंदा व जावेद है और उसी शक्ल में है जिस शक्ल में 1400 साल पहले था। और कर रहे हैं आप? आखिर ऐसा क्यों? वजह क्या है इसकी कि ये करबला आज तक हमारे दरमियान में जिंदा है? जी भाई, आप लोगों में बहुत से लोग ऐसे भी होंगे कि जिनको यहां आने से माली नुकसानात बहुत ज्यादा भी हो सकता है कि पता नहीं 10 दिन में हम कितना कमा लेते, लेकिन फिर भी इस याद की बका के लिए हम सब कुछ छोड़कर यहां आ रहे हैं। तो आखिर इस याद को बाकी क्यों रख रहे हैं? क्या वजह है, क्या मकसद है? ये हम नहीं रखवा रहे हैं, बल्कि ये हमारे अंदर का जोश मारता हुआ जो खून है वो मजबूर कर रहा है कि इस वाक़े को हम जिंदा रखें। क्यों? इसलिए कि ये हमारी इस्लाह के लिए है। तो तन्हा करबला वो सानिया है जो आज तक जिंदा है, और जिंदा इसलिए है कि इसमें इंसानों की इस्लाह है। अब इस्लाह कैसे है और किस चीज की इस्लाह करना है, बस ये मुख्तसर लफ्जों में आप तक बात को पहुंचा दूं। आज का जो जमाना है वो टेक्नोलॉजी का जमाना है, साइंस का जमाना है। आज आपको गुमराह करने के लिए किसी बदअखलाक दोस्त की जरूरत नहीं है। भाई, पहले क्या होता था हमारे बचपने में, जो बुजुर्ग हैं उनके बचपने में मोबाइल तो था नहीं जी, तो बच्चे बिगड़ते कैसे थे? जाहिर सी बात है कि बुरे अखलाक के जो दोस्त अहबाब होते थे उनकी सोहबतों से बच्चे बिगड़ जाते थे। लेकिन आज उनकी जरूरत ही नहीं है, इसलिए कि आज जमाना इतना आगे बढ़ चुका है कि इंसान खुद मुजस्समे शैतान को अपनी जेब में लिए घूम रहा है। लिहाजा किसी बदअखलाक दोस्त की जरूरत ही नहीं है। जी, गौर कर रहे हैं आप? पहले जमाने में जो बुजुर्ग बैठे हैं वो इस चीज की गवाही देंगे कि इधर अजान होती थी, इधर मस्जिद की तरफ दौड़ते थे और सब एक साथ होकर बाजमात नमाज अदा करते थे और बड़ा सुकून मिलता था उसमें। लेकिन आज जब से ये मोबाइल आया है तब से हमें ये मसला मालूम करने की जरूरत नहीं है। साहब, मगरिब तक टाइम रहता है, ज़ोहरैन का अभी नहीं तो 4 बजे पढ़ लेंगे, 4 बजे नहीं तो 6 बजे पढ़ लेंगे। ये बात आज पैदा किसने की? लामहला आपकी जेब में, आप उठा के सर्च कर लीजिएगा, साहब वहां टाइम है आपके पास, आप पढ़ सकते हैं। यानी इसका मतलब यह है कि 2 चीजें आपके सामने थी। एक आपका काम था कि जिस पर आपकी जिंदगी टिकी हुई थी, एक आपकी इबादत थी जिस पर आपको आपकी रूहानी ताकत टिकी हुई थी। लिहाजा इस मोबाइल ने मजबूर किया कि रूहानी ताकत को जो है वो पीछे कर दिया और जिस्मानी जरूरतों की ताकत को आगे कर दिया कि नमाज तो साहब बाद में पढ़ लेंगे, पहले ये जरूरी है।
نماز بعد میں بھی ہوتی ہے کہ اچھا آج نہیں پڑھے تو کل قضا بھی کر لیں گے، کل قضا بھی کر لیں گے۔ بہرحال میں اس ٹاپک پہ جانا نہیں چاہتا، سوال یہ ہے کہ اصلاح کن چیزوں کی ہے؟ خود انسان کے اندر کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ آپ کوئی بھی ایپ استعمال کریں، یہاں تک کہ آپ نماز کا بھی ایپ استعمال کریں، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی اس طرح کی ایڈورٹائز سامنے آتی ہے کہ اگر غلطی سے آپ کی انگلی اس پہ ٹچ ہو گئی تو آپ دوسری دنیا میں جانے لگتے ہیں، مذہبی دنیا سے نکل کے اب دوسری دنیا میں آپ پہنچ گئے۔ اب شیطان کو انگلی پکڑ کے لے جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ صاحب چلو، اب انسان خود ہی چل رہا ہے۔ یہ اصلاح بڑی ضروری ہے۔ کیسے؟ دیکھیے، ہم یہاں آئے 1448 ہجری کے محرم کا آغاز ہوا، ٹھیک؟ اب اصلاح کے معنی یہ ہے کہ ہم نے محرم کا چاند نمودار ہونے کے بعد صرف یہ دیکھنا ہے اپنے اندر کہ 1447 سال کا جو سال تھا وہ کیسا گزرا، یعنی پچھلا سال 1447 ہجری کا جو سال تھا وہ کیسا گزرا ہے ہمارا، ہمارے اندر کیا کمیاں تھیں، ہمارے اندر کیا برائیاں تھیں، ہمارے اندر کیا عیب تھے، ہمارے اندر کیا نقص تھا، ہم کہاں پیچھے رہ گئے۔ جی یہ تمام چیزیں ہمیں غور کرنا ہے۔ غور کرنے کے بعد جب ہم 1448 ہجری کا چاند دیکھیں اور 10 یا 12 یا 15 روز ہم یہاں گزارے تو اب کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو عیب ہمارے اندر تھے وہ اب 1448 ہجری میں باقی نہ رہے، جو برائیاں ہمارے اندر تھی وہ 1448 ہجری میں باقی نہ رہے، جو اچھائیاں ہمارے اندر نہیں تھی وہ ہمارے اندر داخل ہونی چاہیے۔ اگر ہم نے 1447 ہجری میں اپنے ماں باپ کا احترام نہیں کیا تو 1448 ہجری کا محرم کرنے کے بعد ہمیں علی اکبر کی سیرت کو سامنے رکھ کر یہ عہد کرنا چاہیے کہ اب ہم اپنے ماں باپ کی خدمت اس طرح کریں گے جس طرح اہل بیت چاہتے تھے۔ یعنی اگر کوئی برائیاں پائی جاتی ہیں تو اس کی اصلاح کرنا، اس میں چینجنگ لانا، اس میں بدلاؤ لانا۔ یاد رکھیے گا ہم غیبت کے زمانے میں زندہ ہیں، ہم امام کی ظاہری حیات میں زندہ نہیں ہے، غیبت کے زمانے میں ہے، ظاہر میں نہیں ہے، یعنی ہمارے امام پردہ غیب میں ہے۔ اب ایسا نہیں ہوگا کہ آ کے خود امام ہماری اصلاح کریں گے، ہمارے لیے بڑے کٹھن مرحلے ہیں، ہمارے لیے زندگی بڑی دشوار گزار ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارا امام تو پردہ غیب میں ہے، لیکن ہمارے لاکھوں سلام اس امام پر کہ جس نے اگر اپنے نائب بھی ہمیں دیے ہیں تو وہ ایسے دیے ہیں کہ وہ مثل امام ہے، ایسے نائب دیے۔ کیوں؟ تاکہ ہماری اصلاح ہو سکے۔ میرے عزیزوں، میرے نوجوان ساتھیوں، یاد رکھو تمہاری زندگی ابھرتے ہوئے سورج کی طرح ہے، جتنا اوپر چڑھو گے اتنا ہی روشنی دو گے۔ بزرگوار جو ہے وہ ڈھلتے ہوئے سورج کی طرح ہیں، ان کی روشنی اب دھیرے دھیرے کم ہوتی چلی جائے گی۔ یاد رکھیے گا زمانے کو تمہاری ابھرتے ہوئی روشنی کی ضرورت ہے، ڈھلتے ہوئے چھاؤں کی ضرورت نہیں ہے۔ بات میری آ رہی ہے سمجھ میں؟ کل اگر آپ کے ذہنوں میں یہ آئے کہ صاحب ہم معاشرے کو یہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، پاسبل ہی نہیں۔ آج اگر آپ عہد کریں گے، دیکھیے مولا امام حسین علیہ السلام نے 2 محرم کو کربلا میں وارد ہوئے، 2 محرم سے لے کے 9 محرم تک مولا حسین کا مؤذن کوئی اور تھا، لیکن 10 محرم کو مولا حسین نے خصوصی طور پر اپنے بیٹے سے کہا اکبر اذان تم دو۔ کیوں؟ کیا وہ جو 7 دن تک مؤذن رہے، کیا امام کو ان کی اذان پسند نہیں تھی؟ کیا ان کی اذان صحیح نہیں تھی؟ تو پھر روز عاشور خود اپنے بیٹے سے اذان کہلوانے کا مطلب کیا ہے؟ کیا مطلب تھا؟ مطلب یہی تھا تاکہ امام یہ بتانا چاہتے تھے کہ اے میرا غم منانے والوں، اے میری مصیبتوں پہ آنسو بہانے والوں، اے میرے غم کو یاد کر کے تکلیفیں اٹھانے والوں، چاہے تم پوری کربلا بھول جانا مگر صبح عاشور کی میرے اکبر کی اذان کو نہ بھولنا، میرے اکبر کی اذان کو فراموش نہ کرنا۔ یہی نوجوانوں کو امام پیغام دینا چاہتے۔ لہٰذا آج جب کبھی محرم ہو
تو اسی عزا کے نام پر ہماری نماز قضا نہ ہو، اسی عزا کے نام پہ ہم نماز کے وقت بستر پہ نہ ہو۔ اگر ہم بستر پہ ہیں یا ہماری نماز قضا ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں بہت بڑی اصلاح کی ضرورت ہے۔ میرے عزیزوں، عزاداری اصلاح کے لیے ہے، محرم اصلاح کے لیے ہے۔ جتنی ہماری اصلاح ہوتی چلی جائے گی اتنی ہی ہماری عزا قبول ہوتی چلی جائے گی، اور امام ہم سے خوش ہوتے چلے جائیں گے۔ اس لیے کہ اہل بیت نے کسی مقصد کے لیے قربانیاں نہیں دی ہیں، صرف اس لیے کہ میری امت کی اصلاح ہو جائے، صرف اس لیے کہ ہم سے محبت کرنے والوں کی اصلاح ہو جائے۔ بس ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ میں ضرور دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں سب کی بات کے ساتھ۔